سلسلہ شادی خانہ آبادی چودھری بصیر یعقوب کا موقف ہے فیصلہ بات ویسے تھے میں نے بڑا یاد ہے اتنا بڑا عرصہ گزر گیا عمران یاد میں نے فیصل آباد پہلا پروگرام ہی میں اتھے ڈیوٹی والے کی بڑا عرصہ ہو گیا بالکل تو اللہ تھواری زندگی دراز کرے بھائی مرحوم شاید شاید انہوں نے کافی پروگرام پھر ہونا ایک عرصے تو سال دو سال چار سال دس سال نہیں ایک عرصے تو بس تواری محبت تواری شوق نو مد نظر رکھتے ہیں گو میں ہوں کمزور تھوڑا تھوڑا ہاں لیکن نہیں میں نے یہ پتا ہے بھائی تواڈا ایک شوق ہے تواری محبت ہے اور میرا آنا بڑا ضروری ہوتا ہے ہلو ہلو اج دی اس محفل دے دولہ چودھری نصیر یعقوب کا موقع صاحب چودھری محمد یعقوب کا موقع صاحب دے نور چشم چودھری نوید یعقوب صاحب دے بھائی چودھری ریاض حسین کموکا صاحب دے بھتیجے جناب چودھری خالق کموکا صاحب دے کزن چودھری عمران کموکا صاحب دے چودھری
طارق کا موقع ہے، چودھری زبیر کا موقع ہے، چودھری قومی کا موقع ہے، چودھری بابر مظفر کا موقع ہے، چودھری علی رضا کا موقع ہے، چودھری منور کا موقع ہے، اور چودھری مٹھو کا موقع ہے. سارے مہربانوں کی موجودگی چونکہ فرمائش ہے عارفانہ کلام ولیاں بزرگوں کا لکھا ہے حضور پاک کی شان وچ. پیش کر کامل پیر کریم ہندن کامل پیر کریم ہندن میں نال ہزار ادب آکھاں لا وزن ہوندن لا خوف ہوندن ایمان آکھاں مذہب گفتار کمال ہے قول اللہ ہر قول رسول دے لب آکھاں دل شاد مخوف شریعت دا پھر سکدا نہیں رب اج سکھ مطرام Thank you.
قطر شاسانی مت چمکے لار نورانی کالی زلف تے اکھ I'm